سال کے آخر میں بکثرت استغفار جمع کرا لے اور چند دنوں کے بعد جو نیا سال آنے والا اس میں بکثرت استغفار کر کے اپنے نامے اعمال کی ابتدا استغفار سے کریں اس لیے کہ مسند مودب تبرانی وغیرہ میں ایک روایت متعدد سند سے مروی ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور بندوں کے نامے اعمال پیش کیے جاتے ہیں اور اگر نامے اعمال کے ابتدا میں نیکیاں زیادہ ہوتی ہیں اور آخر میں نیکیاں زیادہ ہوتی ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرشتوں سے کہتا ہے درمیان میں جو کوتاہیاں میرے بندوں کی ہیں اس سے تجاوز فرماؤ اور میرے بندے کو معاف تو کیا خوب ہوتا کہ یہ چند دن باقی رہ گئے ہیں تاکہ اس میں ہم بکثرت استغفار کا اہتمام کر لیں اسی مناسبت سے یہ مجلس اس مجلس کے اندر میں آپ کے سامنے اس استغفار کا ذکر کرنا چاہوں گا جس استغفار کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سید الاستغفار قرار دیا ہے کیا بتایا ہے سید الاستغفار سید کے معنی کیا ہوتا ہے ساتھیو سردار کے کیا ہوتا ہے سردار کے کسی قوم کا سردار کس کو بنایا جاتا ہے جو قوم میں سب سے عمدہ ہے کہ نہیں جو قوم کی صحیح قیادت کر سکے جو قوم کی دشمنوں سے حفاظت کر سکے جس کے اندر بڑی خوبیاں پائی جا رہی ہوں کہ کسی اور کے اندر وہ خوبی نہیں ہے گویا استغفار کا یہ وہ صیغہ ہے کہ جس کے اندر وہ خوبی ہے کہ دوسرے صیغوں کے اندر نہیں پائی جا رہی یہ اللہ تعالیٰ کو اتنا محبوب ہے کہ دوسرے صیغے اتنے محبوب نہیں ہے اور استغفار کا معنی کیا ہوتا ہے ساتھیوں استغفار کے معنی ہوتا ہے مغفرت طلب کرنا بخشش چاہنا استغفار بنا ہے غفرا سے اصل میں غفرا کا معنی عربی زبان میں ہے ڈھانپ لینے اور چھپا لینے کی کیا ہے ڈھانپ لینے اور اسی سے بنا ہے مغفر اور اس لڑائی میں جو دشمنوں کے سامنے لڑنے کے لیے آتا ہے تو اپنے سر کے اوپر ایک لوہے کی کوٹ پہنتا ہے نا تاکہ چہرے پر اور سر کے اوپر دشمن کا حملہ نہ ہو سکے اس لیے کہ وہ سر کو چھپا لیتی ہے اس لیے اسے مغفر کہا جاتا تو غفران کے معنی یہ ہے ساتھیوں کہ بندوں کے گناہوں پر اللہ تعالی پردہ ڈال دے اور اس سے تجاوز فرمائے دونوں چیزیں لانے لے ساتھی پہلی چیز کیا ہے کہ اس پر پردہ ڈال لے اسے چھپا لے اور دوسری چیز اس کو بخش دے اس لیے کہ بسا اوقات آپ کسی چیز کو بخش دیتے ہیں معاف کر دیتے ہیں لیکن اسے لوگوں سے چھپا دے نہیں ہے کہ نہیں ہوتا ہے نا تو اس میں بھی جسے بخش دے رہے ہیں اس کی خفگی اور دلت کا سبب ہے اگر کہ آپ نے معاف کیا سبب اس پر سزا نہیں دیا آپ نے لیکن لوگوں کے سامنے رسوائی ہوئی نہیں تو یہ مغفرت نہیں ہے ساتھ یہ صرف تجاوز فرمانا ہے کیا یہ تجاوز اصل مغفرت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی بندوں کے گناہوں پر پردہ بھی ڈال دے اور اس پر سزا بھی ڈال دے ہے نا تو گویا سید الاستغفار کا معنی یہ ہوا کہ وہ صیغے وہ جملہ وہ عبارت جس کا استعمال کیا جائے جس کو اپنایا جائے تو اللہ تبارک و تعالی اس کی وجہ سے بندوں کے گناہوں کو صرف بخشے گا نہیں بلکہ اس کے اوپر پردہ بھی ڈالے یہ ہے سید الاستغفار کا معنی اور یہ حدیث صحیح بخاری میں سنن ترمذی میں سنن نسائی میں مسند احمد میں حضرت
شداد بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے. سنن ابو داؤد میں، صحیح ابن حبان میں، سنن ابن ماجہ میں، مسند احمد میں یہ حدیث حضرت بریدہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے. اور امام نسائی رحمہ اللہ کی عمل اليوم اللیلہ میں، امام مسلمی کی عمل اليوم اللیلہ میں حضرت جابر بن عبداللہ سے مروی ہے انہی الفاظ میں. اور باقی ان الفاظ کی تائید کرنے والی حدیثیں بہت ہیں، لیکن ان تین صحابہ سے جن کتابوں کا ہم نے نام لیا، یہ حدیث انہی الفاظ میں سید الاستقفاء کے نام سے ہے. اور وہ کیا ہے ساتھیو؟ ساتھیو اس میں 10 جملے ہیں. بس کتنے ہیں؟ 10 جملے. بڑی آسانی کے ساتھ آدمی یاد کر سکتا ہے. جس کو یاد ہے وہ بڑی آسانی سے پڑھ سکتا ہے، اور جس کو یاد نہیں ہے اگر روزانہ ایک جملہ اور دو جملہ بھی یاد کرے وہ زیادہ. کتنا؟ صرف ایک اور دو جملہ یاد کرے تو اسے ہفتے کے اندر بڑی آسانی سے یاد ہو جائے. ذرا صرف ہفتے کی آپ کثرت نہ دیکھیے، اس حدیث کی حلاوت بھی دیکھیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو شخص اس دعا کو دن میں پڑھ لیتا ہے اور رات ہونے سے پہلے پہلے اس کا انتقال ہو جائے تو جنت مل جائے، اور جو رات میں پڑھ لیتا اگر صبح ہونے سے پہلے پہلے اس کا انتقال ہو جائے تو وہ بھلا. بتائیے اتنی بڑی نعمت اگر آپ کو 10 دن میں مل جائے، ایک ہفتے میں مل جائے تو یہ معمولی نعمت. ساتھ سنیں گے بات، وہ حدیث کے الفاظ کیا ہے؟ اللهم انت ربي لا اله الا انت خلقتني وانا عبدك وانا على عهدك ووعدك ما استطعت، اعوذ بك من شر ما صنعت، ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا. كتنے جملے ہیں ساتھیو؟ كتنے؟ آسانی سے آپ ہو سکتے ہیں نا. اور الحمدللہ ہمارے بہت سے بھائی اسے یاد کیے ہوئے ہیں. جو بھائی نہیں یاد کیے ہوئے وہ کتابوں کے ذریعے، کیسٹ کے ذریعے، موبائل میں ٹیپ کر کے اسے بڑی آسانی سے چند دنوں میں یاد کر سکتے ہیں. اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبد وانا على عهدك ووعدك ما استطعت، اعوذ بك من شر ما صنعت، ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت. آج ساتھیو میں صرف یہ دعا کے الفاظ نہیں بلکہ اس دعا کے جو کلمات ہیں اس کے معنی کی تھوڑی وضاحت کروں گا. کیوں؟ اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں اس کی فضیلت بیان فرمائی ہے آخر میں ایک لفظ اور استعمال کیا ہے. وہ آپ نے کیا فرمایا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَمَنْ قَالَهَا مِنَ اللَّيْلِ مَنْ قَالَهَا مِنَ النَّهَارِ مُوقِنًا بِهَا فَمَا مَنْ قَالَهَا مِنَ النَّهَارِ مُوقِنًا بِهَا وَمَنْ قَالَهَا مِنَ اللَّيْلِ وَهُوَ مُوقِنٌ بِهَا فَمَا. موقن بہا کا معنی کیا ہے ساتھی؟ جس نے دل میں کہا اور اس کا اس کے اوپر یقین بھی ہے، جس نے رات میں یہ کلمات کہے اور اس کا اس کے اوپر یقین بھی ہے. یقین کس چیز کا؟ کس چیز پر یقین ساتھی؟ سوچنے کی بات، کس چیز پر یقین؟ دو چیزوں پر یقین. میں یہی سمجھانا چاہتا ہوں آپ کو، دو چیزوں پر یقین. ایک تو یہ 10 جملے اس کا معنی اور مفہوم کیا ہے، ہمارا اس کے مطابق ایمان کیسا ہونا چاہیے. اور دوسرا جو وعدہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر کیا ہے، یعنی وعدہ کیا کیا ہے؟ اگر کوئی آدمی یقین کے ساتھ کرتا ہے تو وہ جنت میں جائے گا، اس پر بھی یقین ہونا چاہیے. تو یقین کتنی چیزوں پر ہے ساتھ؟ دو چیزوں پر. ایک یہ جملے جو اس میں ذکر کیے گئے ہیں آخر وہ ہم سے کس چیز کا تقاضا کرتے ہیں، اس کے مطابق ہمارا
ایمان عقیدہ ہمارا عمل کیسے ہونا چاہیے پہلی چیز یہ اور دوسری چیز کہ اس کا فرق اس کی جو فضیلت بیان کی گئی ہے اس فضیلت پر بھی ہمارا یقین ہو کہ ہمارے نبی نے بیان فرمایا ہے تو حق ہے اگر ہم نے یقین سے ان الفاظ کو پڑھ لیا صبح کو شام تک ہمارا انتقال ہو جائے تو یقین ہم جنت میں جائیں گے ہمارے اور جنت درمیان کوئی چیز رکاوٹ بننے والی کیوں اس لیے کس کا فرمان ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ساتھیوں اس لیے میں اختصار کے ساتھ ان جملے کا کہ دس جملے کیا معنی کیا ہے اس کو تھوڑا سا آپ کے سامنے رکھنا چاہوں گا توجہ دیں کہ پہلی چیز اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اللہم پہلی چیز کیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اللہم انت ربی اس کا معنی کیا ہے اے اللہ تعالیٰ تو ہی میرا رب اس کا معنی کیا ہے اے اللہ تعالیٰ تو ہی میرا رب رب کی معنی ہوتا ہے کیا رب کی معنی ہوتا ہے بس پالنے والا یہ اس کا بڑا محدود سا مفہوم پالنا یہ بہت محدود رب کے معنی میں ربوبیت کے معنی میں ایک بڑی چیز اہم یہ داخل ہے کہ جس طریقے سے کوئی آدمی اللہ تعالیٰ اس کو ایک بن جاتے ہیں ایک اولاد تو ذرا دیکھیں شروع ہی سے پیدا ہونے کے بعد ہی سے لے کر کے اس کے بڑے اور والی ہونے تک آدمی اس کی پرورش کا کیا کیا اہتمام کرتا ہے ذرا دیکھیں یہ اس لیے بتا رہا ہوں ذرا آپ سوچیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کا رب ہے تو اس کا معنی کیا ہے کہ وہ آپ کا رب ہے اس کے بدلے آپ نے اللہ کو کیا دیا تھا ذرا اس لیے کہ آدمی جب بچہ رہتا ہے تو اس کے والدین اس کی خوراک کا بھی خصوصی اہتمام کرتے کس جگہ اسے رکھا جائے اس کا بھی خصوصی اہتمام کرتے یہ کس عمر کا ہے اس کے ساتھ کیا معاملہ کیا جائے اس کا بھی خصوصی اہتمام کرتے اس لیے کہ آپ جانتے ہیں سال دو سال کے بچے کے ساتھ جو باپ کا معاملہ رہتا ہے وہ دس سال والے کے ساتھ نہیں ہے بات نہیں کہتے تو اصل میں یہ سارا والا تربیت میں داخل ہے اسی لیے علماء کہتے ہیں کہ پرورش کرنے والا بتدریج یعنی آہستہ آہستہ نگرانی کر کے اور خدمت کر کے حفاظت کر کے اسے کمال تک پہنچائے یہی ربوبیت اور پرورش کرنا اسی لیے پرورش کے معنی میں ساتھیوں انتظام کرنے والا بھی داخل ہے کیوں اس لیے کہ جس بچے کی پرورش آپ کے ذمے ہے آپ اس کی رہائش کا بھی انتظام کرتے ہیں اس کے کھانے پہننے کا بھی انتظام کرتے ہیں اس کی تعلیم و تربیت کا بھی انتظام کرتے ہیں اس کے مستقبل کا بھی انتظام کرتے ہیں ہے بات صحیح نہیں صحیح تو یہ ہے اللہ تعالیٰ اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھیں سات الحمدللہ رب العالمین تمام جہان کا رب ہے صرف انسانوں کا نہیں انسانوں میں صرف مومنوں کا نہیں مومنوں میں صرف نیک لوگوں کا نہیں جس کا رب ہے تمام جہان کا رب ہے اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ جس طریقے سے ایک مومن کو روزی دیتا ہے ایک کافر کو بھی روزی دیتا ہے اسی لیے ساتھیوں جہاں اللہ تبارک و تعالیٰ ایک مومن کی دعا قبول کرتا ہے وہی ایک کافر کی دعا بھی قبول کرتا ہے بہت سے لوگ اس نقطے کو سمجھتے نہیں کہ فلاں صاحب کسی قبر کے پاس کہیں چلے گئے دعا کیا ان کی دعا قبول ہو گئی وہی قبول ہو کیوں اس لیے کہ دعا کا قبول کرنا یہ اللہ کی شان ربوبیت ہے وہ رب العالمین ہے ساری دنیا کا رب ایک دنیا کا نہیں فرشتوں کا بھی وہی رب ہے انسانوں کا بھی وہی رب ہے جنوں کا بھی وہی رب ہے بلکہ جو کیڑے مکوڑے ہیں ان کا بھی رب ہے عجیب ساتھیو اس کی ربوبیت کی شان عجیب ہے عجیب اس کی ربوبیت کی شان ایک بھینس ہے ایک گائے ہے ایک بکری ہے
اس کا بچہ پیدا ہوتا ہے. ابھی چند سیکنڈ بھی نہیں گزرے کہ وہ کھڑے ہو کر کے ماں کی چھاتی تراش کرنا شروع کرتا ہے. بس صحیح نہیں سی. اسے کس نے بتایا؟ کس نے سکھایا تھا؟ آپ سوچیں کس نے سکھایا تھا؟ بچہ ابھی ماں کے پیٹ سے باہر نہیں آیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی روزی ماں کے سینوں میں ہے کہ نہیں؟ اور ماں اپنی چھاتی بچے کے منہ میں لگاتی نہیں ہے کہ بچہ اسے چوسنا شروع کر دیتا ہے. کس نے بتایا کہ کیسے چوسا جائے؟ یہ ہے اللہ تعالیٰ کی ربوبیت. الحمدللہ رب العالمین. ذرا دیکھیے آپ اپنے بچے کو تیرنا سکھاتے ہیں لیکن بھینس اپنے بچے کو تیرنا سکھاتی ہے؟ جی گائے اپنے بچے کو تیرنا سکھاتی ہے؟ کس نے سکھایا اسے؟ یہ طریقہ کس نے بتایا؟ رب العالمین. بلکہ ساتھیوں میں اس موضوع کو چھیڑنا نہیں چاہتا. عجائب اور غرائب اس دنیا میں پائے جاتے ہیں. اس دنیا میں بعض ایسے کیڑے مکوڑے ہیں ساتھیوں کہ جو اپنے دشمن کے اوپر اپنے ہاتھ سے اپنی تلوار سے حملہ نہیں بلکہ ان کے جسم سے ایک نہایت ہی 100 ڈگری گرم مادہ نکلتا ہے جو دشمن کے اوپر پہنچ کے اسے پتہ ہے. 100 ڈگری گرم رہا کرتا اور اس کے جسم کے اندر موجود اسے نہیں جلاتا. ذرا سوچیں بلکہ سائنس دانوں نے ٹیلی ویژن پر یہ چیزیں آج کل نیٹ پر آسانی سے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں. ایک ایسے پھول کا پتہ لگایا ہے جو نہایت خوبصورت اور رنگ برنگے رہا کرتے ہیں. وہ ایسے کھلا کرتا لیکن اس کی غذا ہے کیا؟ اس کی غذا کیڑے اور مکوڑے. اس کی غذا کیڑے اور مکوڑے. اس کی خوبصورتی کو دیکھ کر کے کوئی کیڑا مکھی ہے یا کوئی اور چیز ہے جیسے ہی اس کے اندر جاتی ہے بڑی تیزی کے ساتھ بند ہو جاتا ہے اور پھر وہی کیڑا اس کے جسم کی غذا ہو جاتا ہے. یہ کس نے بتایا ہے ساتھ بتائیے؟ ہذا خلق اللہ. یہ اللہ تعالیٰ کی یہ اللہ کی تخلیق ہے. اللہ نے پیدا کیا ہے وہی اس کا رب. ذرا دیکھیے ایک بے جان چیز کی غذا کس کو بنا رہا ہے؟ ایک جاندار چیز بنا. اور تجربہ کرنے والوں نے کہا اگر آپ اس میں انگلی رکھیے اپنی تو نہیں بند ہوگا. آپ پتھر ڈالیے اور نہیں بند ہوگا. آسمان سے بارش کا پانی بڑے بڑے قطرے گرتے ہیں لیکن بند نہیں ہوتا. لیکن اگر کوئی جانور جو اس کی غذا ہے وہ آتا ہے جتنی تیزی سے اپنا ہاتھ نہیں بند کرتے اس سے تیزی کے ساتھ بند ہو جائے گا. اس لیے بسا اوقات مکھی یہاں پر بیٹھی رہتی ہے آپ بڑی تیزی کے ساتھ ہاتھ بند کرتے ہیں اٹھ جاتے ہیں لیکن وہ اتنی تیزی کے ساتھ بند ہوتا ہے کہ مکھی اٹھتا نہیں. یہ ہے رب العالمین ساتھ ہو رہے گا. یہ ہے رب العالمین. اسی لیے حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے جب فرعون نے کہا اے فرعون تمہارا رب کون ہے؟ موسیٰ علیہ السلام بڑا بہترین جواب دیا ربنا الذی اعطا کل شیء خلقہ ثم ہدا. میرا رب وہ ہے جس نے تمام چیزوں کو پیدا کیا ہے اور انہیں زندگی گزارنے کا طریقہ بھی بدلا دیا. بھلا بتائیے ایک بے اکلا جانور ہے. آپ جانتے ہیں بعض ایسے جانور ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں احساس آپ سے بہت زیادہ دیا ہوا. آج کل کتوں کو منشیات سننے پتا کریں کہ استعمال کرتا ہے نہیں استعمال کرتا ہے کہ نہیں. آپ سے ذرا احساس ان کو دیا ہوا ہے اللہ تعالیٰ. تو میں ابھی اس کے اوپر نہیں جانا چاہتا کہ صرف یہ کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ہم رب مانتے ہیں. یہ بھی دیکھیں
کہ اللہ تبارک و تعالی نے میرے لیے زندگی بسانے گزارنے کے کیا کیا انتظام کیے ہیں. آخر لوگوں نے کیسے پتا لگایا کس مسجد میں پڑھ کر کے کس مسجد میں پڑھ کر کے دیہاتیوں کو کہ فرا چیز گرم ہوتی ہو اور فرا ٹھنڈی ہوتی. کس نے بتایا؟ آخر پرانے حکیموں کو ان جڑی بوٹیوں کے بارے میں کس نے بتایا ساتھیوں؟ کس مسجد میں پڑھا گیا پڑھائی گئی ہوگی؟ ذرا سوچو. کس انجینئر نے بتایا ہے ان کو؟ سوچ رہی بات. کس نے بتایا؟ وہی اللہ. اس کے علاوہ کوئی نہیں. اور سب سے تعجب یہ ہے ساتھیوں کہ اللہ تبارک و تعالی نے صرف یہی نہیں کہ ہمیں دنیا میں زندگی بسر کرنے کا طریقہ بتایا, صرف اسی لیے ہمارا رب نہیں, ہمارا رب اس لیے بھی ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالی کا کس طرح پہنچے, ہمیں یہ طریقہ ہی بتایا. تبھی تو اللہ نے رسولوں کو بھیجا, نبیوں کو بھیجا, اپنی کتابیں نازل کی, ہے کہ نہیں؟ اسی لیے حضرت موسیٰ علیہ السلام جب فرعون کے ظلم سے بھاگے اپنے ساتھیوں کو لے کر کے, سامنے سمندر تھا اور پیچھے فرعون کا لشکر, جیسے اردو میں کہتے ہیں نہ جائے رفتن نہ پائے مادن, نہ جائے رفتن نہ جائے نہ پائے رفتن نہ جائے مادن, یعنی نہ جانے کے لیے کہیں پیر ہے نہیں جا سکتے تھا اور نہ وہاں پر ہم ٹھہر سکتے. قوم چیخ اٹھی کہ اے موسیٰ اب تو مارے گئے, لیکن موسیٰ علیہ السلام نے کیا کہا؟ کلا ان معی ربی سیہدین, میرے ساتھ میرا رب ہے جو سیہدین مجھے سیدھے راستے پر لے کر جائے گا. اللہ کا رب نہیں استعمال کیا, رحمان کا نہیں, کریم کا نہیں, غفور کا نہیں, ودود کا نہیں, کون سا رب استعمال کیا ہے؟ ربی. اسی لیے آپ دیکھیں قرآن مجید میں نبیوں نے جو اللہ تعالیٰ سے دعا کی ہے زیادہ یا رب ربنا کہہ کے پکارا. حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے گناہ ہوئے نہیں ہوئے گناہ, تو انہوں نے اللہم نہیں کہا, یا رحمان نہیں کہا, یا مالک یا خالق نہیں کہا, کیا کہا؟ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا. اب دیکھیں پورے قرآن کو بھاگ کر کے دیکھ لیا, نبیوں کی جتنی دعائیں تقریباً قرآن مجید میں موجود ہیں وہ ساری کی ساری یا ربنا یا ربی یا ربی یا ربی سے. اس کا مطلب کیا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ جس طریقے سے ہمیں دنیا میں زندگی گزارنے کا طریقہ بتاتا ہے, ایسے ہی اللہ تعالیٰ ہماری ہدایت کے لیے بھی آسمان یہ ہے ساتھیوں. خیر دوسری چیز بندہ کہتا ہے, پہلی چیز اللہم انت ربی, اے اللہ تعالیٰ تو میرا رب ہے, لا الہ الا انت, تیرے علاوہ عبادت کے لائق کوئی نہیں. پہلا تو نے کیا ہے, میرے پرورش زندگی کے سامان آپ نے مہیا کیا ہے, لہذا ہماری عبادت کے لائق بھی کون ہے؟ تو ہی ہے, کوئی دوسرا نہیں. حقیقی معبود کون ہے اور کوئی دوسرا نہیں ہے. ذالک بأن اللہ هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل. یاد رکھو کہ اللہ تعالیٰ ہی حقیقی معبود ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے علاوہ جتنے معبود بنائے گئے ہیں سارے کے سارے باطل. لا الہ الا انت, اے اللہ تبارک و تعالیٰ تو کیا ہے؟ میرا لا الہ الا تیرے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. تو پہلا جملہ کیا ہے ساتھیو؟ اللہم انت ربی. دوسرا جملہ لا الہ الا انت. اور تیسرا جملہ کیا ہے؟ ذرا غور کریں گے, خلقتنی, اے اللہ تعالیٰ آپ ہی نے ہمیں پیدا بھی کیا, کسی اور نے پیدا نہیں کیا. ہم سے یہ مطالبہ ہے ساتھیوں کہ اللہ نے ہمیں پیدا کیا, ہم اس پر بھی توجہ دیں. اسی لیے میں کہتا ہوں انسان موضوع بڑا لمبا ہے, کسی اور موقع پر میں آپ کے سامنے تخلیق کیا جائے بیان کروں گا, لیکن صرف تین باتوں پر انسان غور کر لے کہ انسان کو پیدا کس نے کیا. جتنے انسان ہیں
بلکہ ساری کے ساری مخلوق اللہ کے علاوہ جتنی چیزیں ہیں ساری اللہ کی مخلوق ہیں. جہاں اللہ تبارک و تعالی ایک چوٹی اس سے چھوٹی مخلوقات کا اللہ تعالی خالق ہے, بلکہ بہت سی ایسی مخلوقات کا خالق ہے جسے ہم ان آنکھوں سے دیکھ ہے, بس صحیح نہیں سے یہ عظیم ہے نا, ہم دیکھ پاتے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا. اسی طریقے سے اللہ تعالی عرش عظیم کا بھی خالق ہے, جو اتنا بڑا ہے, اتنا بڑا ہے عرش عظیم کہ ساتوں آسمان اور ساتوں زمین مل کر کے اگر کسی چٹیل میدان میں ایک گول ہلکا دائرہ بنا دیا جائے تو عرش کے مقابلے میں اتنی بھی اہمیت ان کی نہیں. تو اتنی بڑی مخلوق کا بھی خالق ہے اور اتنے سمندروں کا بھی خالق حضرت اللہ, اتنے پہاڑوں کا خالق کون ہے؟ اسی لیے بندہ کہتا ہے لا الہ الا انت, اے اللہ تیرے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے, انت خلقتنی, آپ ہی نے ہمیں پیدا کیا. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ انسان اپنی تخلیق سے متعلق چند چیزوں پر غور کر لے, اسے اپنی کمزوری کا, اپنی اللہ کے سامنے مجبوری کا, اپنے اللہ تعالی کے سامنے ضرورت مند ہونے کا اور اللہ تبارک و تعالی کے عظیم ہونے کا انسان کو یہ یقین ہو جائے. پہلی چیز تو یہ ہے کہ انسان کو اللہ تعالی نے پیدا کیا اور انسان کچھ بھی نہیں ہے, یہ قرآن کی بات ہے, میری بات نہیں ہے. انسان کو اللہ نے پیدا کیا لیکن انسان پہلے کچھ بھی نہیں تھا. بھلا بتائیے آپ کی عمر اگر 50 سال ہے, 50 سال پہلے آپ کیا, 100 سال ہے, 100 سال پہلے آپ کیا, 30 سال ہے, 30 سال پہلے آپ. اسی لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہل اتا علی الانسان حین من الدهر, کیا انسان پر ایک وقت ایسا نہیں آیا, لم یکن شیئا مذکورا, وہ کوئی قابل ذکر چیز نہیں, بلکہ ایک وقت ایسا آیا کہ انسان کچھ بھی نہیں. یہ بتائیے یہاں پر جتنے لوگ موجود ہیں وہ کب سے اس پورے زمین کے اوپر, کوئی بتا سکتا ہے اس روئے زمین پر کب سے, جی بتائیں کب سے ہے روئے زمین پر؟ 1000 سال پہلے سے ہیں, جی جی صحیح کہا آپ, کب سے ہیں اس روئے زمین پر؟ آپ ہم جتنے لوگ اور قیامت تک جتنے لوگ آئیں گے اس زمین پر اسی وقت سے جب سے حضرت آدم علیہ السلام کو اس دنیا میں اتارا گیا ہے. لیکن ہے کہاں, کچھ پتا ہے؟ آپ کی پیٹھ میں ذرا سوچیں کتنے انسان, کتنے مرد اور عورت ہیں, ذرا سوچیں. اس لیے کہ آپ کی نسل سے جتنے لوگ قیامت تک پیدا ہوں گے سب کے سب آپ کی پیٹھ میں موجود ہیں. دنیا کی کوئی مشین اس کا اندر ہے اس کا پتہ نہیں لگا, اس کا پتہ کون لگا سکتا ہے, کس کو معلوم ہے جی؟ اسی لیے حضرت آدم علیہ السلام والسلام کو اس نے رحمت کے اندر روایت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ حضرت آدم کو عرفہ کے میدان میں کھڑا کیا اور ان کی پیٹھ کے اوپر اپنا دایاں ہاتھ پھیرا تو قیامت تک جتنے پیدا ہونے والے لوگ ہیں وہ زمین کے اوپر آ گئے. ہم بھی تھے, آپ بھی تھے, سارے انسان کسی کو یاد آئے, کسی کو یاد نہیں. لیکن ہر ایک نے اللہ تعالیٰ سے وعدہ کیا ہے. اللہ نے پوچھا الستو بربکم, سب نے کہا کہ اے اللہ تعالیٰ ضرور تو ہی میرا رب. تو گویا ہم زمین پر کب سے ہیں ساتھیوں, لیکن پیٹھ سینے اور پیٹھ کے درمیان ہم منتقل ہوتے آئے تھے, سینے اور پیٹھ کے درمیان منتقل ہوتے. اسی لیے حضرت زکریا علیہ السلام نے جب اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اے اللہ تعالیٰ میں بوڑھا ہو گئی, میرے بال سفید ہو گئے, میری ہڈیاں کمزور ہو گئی, اے اللہ تعالیٰ کوئی اولاد تو عطا کر, دعا تو کر لیا. لیکن جب اللہ تعالیٰ نے ان کی بی
حمل سے کیا تو تعجب ہوا یہ کیسے ہو میری بیوی تو بھانج ہے میری ہڈیاں بوڑھی ہو گئی ہیں لوگ کہیں گے کہ اس سوکھی ہوئی لکڑی میں اب کہاں سے ہریالی آنے والی ہے کہاں سے روز آدمی آنے والی لیکن اللہ نے اس کا کیا جواب دیا کیا جواب دیا وَقَدْ خَلَقْتُكَ مِنْ قَبْلُ وَلَمْ تَكُ شَيْئًا اس سے پہلے ہم نے تجھے پیدا کیا تو کچھ بھی نہیں تھا تو پہلے سوچے انسان کچھ بھی نہیں تھا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے ایک پانی کے حقیر قطرے سے پیدا کیا ذرا سوچ جس قطرے کو بعض لوگ کہتے ہیں کہ وہ ناپاک ہے بات صحیح نہیں اسی سے پیدائش ہے کہ پیدائش ذرا سوچ نام اندر لگا ہے اللہ کی قدرت کا اور اللہ کے آپ کے اوپر رحم و کرم کا اندازہ لگائے کہ اللہ تعالیٰ نے اسی ایک قطرے سے آپ کو ایسا خوبصورت چلتا پھرتا سوچتا جاگتا دوڑتا پھرتا انسان بنا دیا رسول آخر اسی قطرے سے ہے نا اسی لیے تو اللہ نے ارشاد فرمایا آج نخلقکم من ماء مہین کیا ہم نے تمہیں ایک حقیر پانی سے نہیں پیدا کیا ہے فلینظر الانسان مما خلق انسان دیکھے کہ کس سے پیدا کیا گیا سوچے اپنی حقیقت کو جانے اور ذرا یہ بھی غور کریں اس کے اوپر بھی ساتھی ہو کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے پانی دیتا ہے تو اسے تھوڑا سا بڑھا کر کے پہلے کیا کرتا ہے خون بنا دیتا ہے نا پھر اور بڑھا کر کے اسے کیا بناتا ہے گوشت کا ٹکڑا بنا دیتا ہے بھلا بتائیے اسی پانی سے یہ مضبوط ہڈیاں اللہ تعالیٰ نے بنائی ہیں نہیں بنائے ذرا سن کہیں سو بن کر کے آئے آپ آخر اسی پانی کی زمین آپ کی ہڈیاں خلاص ہو جائیں یہ اللہ کی قدرت دیکھیے اللہ کی قسم اللہ کی قدرت عجیب ہے کتنے انسانوں کو اللہ نے دنیا میں پیدا کیا ہے لیکن جو انسان بےعین ہی ایک شکل و صورت کا کوئی نہیں دور سے آپ کو دونوں ایک لیکن قریب آ کر کے ملائیں تو صحیح نہیں سے یہ اللہ کی قدرت دیکھیے ذرا سوچیں اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اپنی تخلیق میں غور کرنے کا حکم دیا ہے اسی لیے تو نبی نے سکھایا کہ اقرار کرو کہ انت خلقتنی اے اللہ تبارک و تعالیٰ تو ہی ہے جس نے ہمیں پیدا کیا ورنہ دنیا میں کسی کے پاس نہ تھا ساتھیو دنیا کے لوگوں کا معاملہ تو یہ ہے کہ اگر آپ کی یہ اگلی کر جائے نا اتنی اگلی کر جائے آپ تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کے لیے انگلی بنا سکتی ہے پلاسٹک کی بنائے گی ضرور لیکن آپ کی انگلی جیسے انگلی کوئی بنا سکتا ہے جی خود آپ اپنی حیثیت دیکھیں اگر کوئی کہے کہ میں ایک لاکھ ریال آپ کو دوں گا آپ اتنی انگلی کاٹ کر کے مجھے کتاب دینے کے لیے تیار ہوں گے راجو تیار ہو گیا ذرا سوچیں آپ کتنی قیمتی ہیں اللہ نے اتنا قیمتی بنایا ہے لیکن اس کے باوجود بھی ہم اللہ تعالیٰ کی ناشکری کرتے ہیں فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقَ سوچے انسان کی چیز سے پیدا کیا گیا تو اسی پانی کے قطرے سے اللہ تعالیٰ نے پہلے خون کا قطرہ پھر گوشت کا ٹکڑا پھر اس کے بعد اس کی ہڈیاں بنانی شروع کی پھر ہڈیوں پر اللہ نے گوشت کہانا شروع کی ایک نہیں اور نتیجہ یہ ہے کہ ایک خوبصورت انسان ایک انسان ہم کر کے نہیں لقد خلقنا الانسان في احسن تقويم انسان کو ہم نے کیا پیدا کیا ایک گہری شکل و صورت ساتھیو بات شاید آپ کی دلچسپی کی ہو لیکن وقت نہیں ذرا سوچ لے انسان صرف اتنے حصے پر سوچے انسان پورے جسم کے اوپر نہیں اسی لیے بعض علماء نے بعض سائنس نہ صرف انسان کی تخلیق پر غور کر کے مسلمان ہو گئے انسان کی تخلیق پر جو غور کیا ہے کہا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو بنانے والی کوئی ذات ضرور ہے ذرا سوچیں آپ کے جسم کے اندر 360 بڑی بڑی ہڈیاں ہیں نا ذرا سوچیں آپ اسی حالت میں سوچیں کتنی ہڈیاں ہیں اور کوئی تو ہڈی برابر نہیں ہوتی
اللہ کے حکم خود سے سارا کا سارا کام ہوگا. تو بکرہ صرف اس کے اوپر انسان غور کر لے. اللہ تعالیٰ نے کان دیے دو ناکیں دی, ایک ناک جس میں دو سوراخ ہیں, دو آنکھیں ہیں اور ایک منہ. میں اس کے اعلان پر بھی نہیں صرف غور کر لیں آپ, صرف ایک بات پر میں توجہ دلاؤں گا آپ کو, ذرا ایک بات پر توجہ دلاؤں گا. انسان کے منہ میں پانی ہے کہ نہیں پانی, انسان کی آنکھ میں پانی ہے کہ نہیں پانی, انسان کے ناک میں پانی ہے کہ نہیں پانی, اور انسان کے کان میں پانی ہے کہ نہیں پانی. یہ چار ہیں اور چاروں قسم کے پانی کی الگ الگ خاصیت کے ساتھ. کان میں جو پانی ہے وہ کڑوا, منہ میں جو پانی ہے وہ میٹھا, ناک اور آنکھ میں جو پانی ہے وہ نمکین. دیکھیں گے اتنی ہی جگہ میں اللہ تعالیٰ نے, ذرا دیکھیں آپ کو جو پانی دیے ہوئے ہیں اور ہر ایک اپنی حکمت. کان کا پانی کڑوا اس لیے بنایا کہ کوئی جانور بھی داخل ہونا چاہے تو بن جائے, وہاں داخل پڑ سکے. اگر میٹھا پانی بنایا ہوتا تو اندر تک چلے. ذرا سوچیں, ناک کا پانی آنکھ کا پانی کھا رہا ہے اس لیے کہ اگر ناک کا پانی میٹھا ہوتا تو اس میں تعفن اور بدبو پیدا ہو. اس لیے کہ آپ نمکین پانی ایک جگہ لا کر کے رکھے اور میٹھا پانی بہت جلد بدل جائے گا, اس پر کائی وغیرہ پڑ جائے گی اور نمکین پانی کو پہلے کائی نہیں ہے نا. اور منہ کا پانی اگر آپ کے کڑوا ہو تو آپ کو کوئی مزہ ملے. ہر خلق اللہ, یہ اللہ کی تخلیق ہے. تو اسی کے اوپر اگر آپ غور کر کے جائیں ساتھیوں, بڑی لمبی داستان ہے. صرف یہ سوچا ایک بندہ کیا کر رہا ہے, اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی, ہمیں کس نے پیدا کیا. تو صرف اسی پر توجہ ہونا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں پیدا کیا ہے. ذرا سوچیں کہ پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ پیدائش کے اندر کتنی نعمتوں سے آپ کو نوازا ہے. آپ کی آنکھ ہے ساتھیوں, یہ آنکھ کی کتنی اہم سات پردے اس کے اوپر ہیں, آپ اس کے اوپر سات پردے ہیں. اگر ایک پردہ خراب ہو جائے تو انسان دیکھے گا نہیں. ذرا سوچیں کون لا کر کے دیا, کس نے بنایا. تو عرض کرنے کا مقصد ہے کہ بندہ اقرار کر رہا ہے کہ اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی, اے اللہ تعالیٰ آپ ہی ہم کو پیدا کیا. اب اس کے بعد کا معاملہ آئے گا. اس کے بعد کیا ہے ساتھیو, بات لمبی ہے, موضوع کو میں ذرا مختصر کروں. اس کے بعد کیا ہے, خلقتنی وانا عبدک, اے اللہ تعالیٰ میں تیرا بندہ. یہ اقرار کر لیا کہ مالک اللہ ہے, پالنے والا اللہ ہے, عبادت کے لائق اللہ ہے, خالق اللہ تعالیٰ ہے, لیکن کچھ بھی ہے, اے اللہ تعالیٰ میں تیرا کمزور بندہ, تیری عبادت کرتا ہوں لیکن تیری عبادت کا حق نہیں ادا کر پاتا, تیری نماز پڑھنا چاہتا ہوں پڑھتا ہوں لیکن نماز پڑھتا رہتا ہوں, تیرے سامنے کھڑا رہتا ہوں لیکن اتنا کمزور ہوں کہ دل ہمارا بازار اور دکانوں کا اے اللہ تعالیٰ صرف تیرے گھر کی سیوت کے لیے جاتا ہوں لیکن دل ہمارا کہاں لگا رہتا, اپنے گھر پر لگا رہتا. یہ ساری کمزوری ہے کیا, اس لیے کہ وانا عبدک, میں تیرا مجبور بندہ ہوں. اور ساتھیو انسانیت کا کمال یہی ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کا مجبور بندہ بن کر کے. اسی لیے بھائی عائشہ بیان فرماتی ہے کہ ایک بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں پیروں پر بیٹھ کر کے کھا رہے تھے, تو ہم نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ ذرا اطمینان سے بیٹھ جائیے, ٹیک لگا کر کے کھائیے تو آپ کے لیے آرام ہوگا. مائی عائشہ بیان فرماتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے سر کو جھکا لیا اور اتنا نیچے کیا کہ آپ کے بال زمین پر لگنے لگے اور کہا کہ یا عائشہ انما انا عبد, اے عائشہ میں اللہ کا ایک بندہ ہوں, جس طریقے سے غلام اپنے آقا کے سامنے بیٹھتا ہے ویسے میں بیٹھوں گا اور ویسے بیٹھاؤں. تو انسانیت کا کمال یہ ہے ساتھیو کہ وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے عادل بندہ بن کر کے رہے. اسی لیے مسند احمد میں
حضرت جبرائیل نے کہا کہ اے اللہ کے نبی آج تک یہ فرشتہ جب سے پیدا ہوا ہے آسمان زمان پیدا آسمان و زمین پیدا کیے گئے ہیں آج سے پہلے وہ کبھی زمین پر نہیں آیا ہے آپ کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے کہ یا محمد اللہم صلی علی محمد اللہ تبارک و تعالی نے نہیں ارسلنی الیک ربی اس نے کیا کہا ربی کہا میرے رب نے مجھے آپ کے پاس بھیجا اور کہا جا کر کے میرے بندے سے پوچھو میرا بندہ بادشاہ بن کر کے رہنا چاہتا ہے اور عبدا رسولا یعنی ایک بندہ اور رسول بن کر کے رہنا چاہتا ہے ذرا سوچیں اسی لیے میں کہتا ہوں کہ یہ ہمارے یہاں کے لوگوں کی جہالت ہے جن کو یہ کہتے بھاری پڑتا ہے کہ واشهد ان محمدا عبده ورسوله کہتے ہیں اللہ کو محمد کو اللہ کا رسول تو مانتے ہیں لیکن بندہ کہتے ہوئے ہمیں جھجک ہوتی اسی لیے کہ ہم اللہ کے رسول کو بشر ماننے کی تیاری نہیں ہوں ہے کہ نہیں بشر ماننے کے لیے تیار نہیں یہ نہیں مانتے کہ بشر ہونا اللہ کے رسول کے لیے وہ اونچا مقام ہے کہ حضرت آدم ابو البشر کو اللہ تعالیٰ نے تمام فرشتوں سے سجدہ کروایا ہے کہ نہیں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مقام ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبی کو جب عرش کے پاس بلایا آسمان پر بلایا اللہ تعالیٰ اور معراج کرائی اسراء کرائی تو وہاں پر اپنے بندے کے لیے عبد ہی کا لفظ استعمال کیا ہے سبحان الذی جی اسرا بعبدہ پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے عبد کو اپنے بندے کو اسرا کرائی فاوحا الى عبده ما اوحا اللہ تعالی نے اپنے بندے کی طرف جو وحی کرنی تھی وحی کی عبودیت کا یہ مقام ہے ساتھیو اس لیے انسان کے لیے سب سے یہ اونچا مقام ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کے خالق اور مالک ہونے کے سامنے اپنی عاجزی اور اپنی کمزوری کے اظہار یہ سب سے اونچا مقام اسی لیے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فرشتے نے کہا کہ اللہ تعالیٰ پوچھ رہا ہے کہ آپ بادشاہ بن کر کے رہنا چاہتے ہیں یا کہ عبد الرسول بن کر کے رہنا چاہتے ہیں آپ نے حضرت جبرائیل کی طرف دیکھا تو حضرت جبرائیل نے کہا کہ تواضع لربک تواضع لربک اپنے رب کے سامنے آپ عاجزی کا اظہار کیجئے تو آپ نے کہا کہ میں اللہ کا رسول اور بندہ بن کر رہتا تھا اور بادشاہ بن کر نہیں رہتا تھا اسی لیے مطلب ساتھیوں انسانیت کا کمال یہ ہے عبودیت کا کمال یہ ہے کہ انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے کیا کرے اپنی بندگی کا اور اپنے کمزور بندہ ہونے کا اپنے عاجز بندہ ہونے کا اسی لیے اللہ تعالیٰ دنیا میں اپنے بڑے بڑے محبوبوں کے سامنے یہ واضح کر دیا کہ اگر قادر مطلق ہے تو کون ہے اور بندہ خواہ کتنے اونچے مقام تک پہنچ جائے اللہ کی مرضی کے سامنے مجبور بہت ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ کی مغفرت کے لیے دعا کرتے رہے اللہ نے نہیں مانا حضرت نوح علیہ السلام اپنے بیٹے کے ایمان کے لیے نجات کے لیے دعا کرتے رہے اللہ نے نہیں مانا صرف مانا ہی نہیں بلکہ اللہ نے کہا کہ اے نوح اس کے بعد اس بارے میں ہم سے گفتگو نہ کرنا کوئی اجازت نہیں ہے بات کرنے کی ہے بات صحیح نہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ساتھیو سمجھنے کی کوشش کیے توحید کو کہ اللہ کس قدر جابر ہے کس قدر مختار کل ہے کہ اس کی جبریت میں اس کے اختیار میں دنیا کے بڑے بڑے مالک بڑے بڑے حاکم کو رسول کو نبی کو ولی کو ایک ذرہ برابر اختیار حاصل نہیں یہ ہے توحید اس کو جاننا چاہیے اور اس میں اسی کا اظہار ہے اللہم انت ربی لا الہ الا انت خلقتنی وانا عبدک اے اللہ تعالیٰ تیرا بندہ اس کے آگے بندہ کیا کہتا ہے میں تیرا عاجز بندہ تو ہوں اے اللہ تعالیٰ لیکن اس کے باوجود وانا علی عہدک ووعدک ما استطعت ہم سے جتنا ہو سکا ہے آپ نے جو ارسط میں وعدہ دیا تھا کیا میں تیرا رب نہیں ہوں میں اس کے اوپر قائم ہوں آپ نے اپنے
جو واجبات ہمارے اوپر رکھے ہم اس کے اوپر حتی الامکان قائم ہیں. ہم سے جتنا ہو سکا ہے ہم نماز پڑھ رہے ہیں, جو ہو سکا ہے ہم تیری عبادت کر رہے ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اس وعدے پر بھی ایمان رکھتے ہیں. اس لیے کہ آپ کے نبی نے فرمایا ہے کہ جو انسان اللہ کی عبادت کرے اور اس کے ساتھ کچھ بھی شرک نہیں کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے جنت میں داخل کرے گا. میں اس وعدے کے اوپر بھی قائم ہوں, ایمان رکھتا ہوں. تو وعدہ علی عہدی کا وعدہ کا مستطاع اعوذ بک من شر ما صنع. اے اللہ تبارک و تعالی, جو کچھ برا کام مجھ سے ہو جا رہا ہے میں اس کے شر سے آپ کی پناہ میں آنا چاہتا ہوں. برا کام کیا ہے ساتھیو؟ انسان کبھی نیکی کرتا ہے لیکن وہ برا کام ہوتا ہے, بات صحیح نہیں؟ انسان کبھی کبھار نیکی کرتا لیکن وہ کیسے؟ نماز پڑھتا ہے اور دکھانے کے لیے پڑھتا ہے, ہے کہ نہیں؟ برا ہوا کہ نہیں ہوا؟ روزہ رکھتا ہے لیکن دکھانے کے لیے, کسی کی مدد کیا لیکن فوراً ہی احسان جترا دیا, برا ہو گیا نہیں؟ اور جو گناہ اور برائی کرتا ہے وہ تو ہے ہی. لہذا انسان اللہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا کر رہا ہے کہ اے اللہ تعالیٰ, جو برا کام ہم سے ہو جا رہا ہے نیک کام تو انشاءاللہ تو قبول کرے گا, اس کے اوپر تمہیں کوئی عذاب نہیں دے گا, لیکن جو برا کام ہو رہا ہے خواہ واجبات کے ترک سے ہو, محرمات کے انکار سے ہو, یا تیرے احکام ہیں ان کے اوپر عمل کرنے کی حیثیت سے ہو, اگر اس کے اندر کہیں شر پایا جا رہا ہے تو اس کے شر کے لیے اللہ تعالیٰ تیری پناہ میں آنا چاہیے. مانا کیا ہے تیری پناہ میں آنے کا؟ ایک آپ کا بچہ ہے, ایک 5 سال کا اور ایک 8 سال کا, دونوں لڑتے ہیں. 5 سال کا بچہ دوڑتا ہے مارنے کے لیے, 8 سال کا بچہ دوڑتا ہے مارنے کے لیے کس کو؟ اپنے 5 سال والے بھائی کو. بھائی کیا کرتا ہے؟ بھاگ کر کے کہاں جاتا ہے؟ اپنے باپ کے بیوا کی گود میں. کیوں؟ یہ سمجھتے ہوئے کہ وہاں ہمیں عبادت مل جائے گی. یہ ہے ساتھیوں عوض اور پناہ. یہ کیا ہے؟ عوض اور پناہ. یعنی گویا بندہ کس کی پناہ میں جا رہا؟ اللہ کی حفاظت میں جا رہا ہے گویا. تو اعوذ بک من شر ما صنع ابو لک بنعمتک علیہ. اے اللہ تبارک و تعالی, تیری جو بھی نعمت ہمارے اوپر ہے ان تمام نعمتوں کا اعتراف کرتا ہوں. اللہ کی نعمتیں جی کوئی شمار کر سکتا؟ صرف آپ کی آنکھ کی جو نعمت ہے, ابھی ہم نے مثال دیا تھا یہ اگلی, اگر آپ کی کٹ جائے حالانکہ آپ کی زندگی گزارنے میں آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی, ہے کہ نہیں؟ باقی سارا کام کریں گے آپ اگر اگلی اتنی کٹ جائے. لیکن اگر کوئی اتنی بڑی نعمت ہے یہ اگلی کہ اگر 1 لاکھ ریال دے تو آپ دینے کے لیے تیار نہیں ہوگا, ہے بات صحیح؟ ذرا سوچیں کتنی نعمتیں ہیں آپ پاس. اگر صرف ایک آنکھ کی نعمت دے لیجیے آپ, اللہ کی قسم اللہ نے ہمیں جتنی نعمتیں دی ہم اس کی قدر نہیں کرتے ہیں. ذرا سوچیں کہ اللہ کی کتنی احاط جو ہمارے پاس ہے, یہ اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے. ساتھیوں ہم نے ایسے لوگوں کو بھی دیکھے ہیں جن کے دونوں ہاتھ نہیں تھے, ذرا سوچیں ان کی زندگی کیسے گزر رہی. بلکہ ایک صاحب کو جس نے دیکھا اس نے بیان کیا کہ ان کے دونوں ہاتھ اس طریقے سے تھے کہ وہ اپنی بٹن نہیں بند کر سکتے. بٹن بند کرنا, ہم روزانہ کتنی بار اپنی بٹن کھولتے ہیں اور بند کرتے ہیں. کبھی توجہ تھی اس نعمت کے اوپر؟ کبھی توجہ تھی اس نعمت کے اوپر؟ اسی بوائڈا میں ایک عالم ہے, ایک مریض کے بارے میں بیان کیا کہ میں اس کے پاس گیا, اس کے پاس گیا تو وہ رو رہا. کیوں کیوں رو رہا؟ کہا کہ اللہ کی قسم میرا بچہ میرے بغل میں سویا ہوا ہے, میرے بغل میں سویا ہوا ہے, ایک مکھی میرے اوپر آ کر کے بیٹھی, تکلیف دے رہی تھی کہ میں آہستہ سے زبان زور سے بول نہیں پاتا, بلانے کی کوشش کرتا ہوں بچہ بول سن نہیں رہا میری آواز کو,
اور میرے خود ہاتھوں میں اتنی طاقت نہیں کہ میں مکی پڑا سکتا. آپ کتنی بار مکھی نہیں بڑی سے بڑی خطرناک چیز کو اپنے سے دور کرتے ہیں؟ کیا کبھی آپ نے اس ہاتھ کی نعمت پر غور کیا کتنی بڑی نعمت ہے؟ سوچنے کی بات. ایک آدمی ہی غریب شہر میں ایک بار ایک بیت الخلا میں داخل ہوا. تاکہ وہ بیت الخلا میں داخل ہوا کسی طریقے سے اپنے ادار بند کو تو کھول لیا اس نے لیکن اب پہن نہیں پا رہا. اللہ کی قسم ساتھیوں کو ہمارے کے اندر ہی سے ایک آدمی کو آواز دیتا ہے کہتا ہے دروازہ کھولو لیکن آنکھ نہ کھولنا تھی. دروازہ کھولو لیکن آنکھ نہ کھولنا. یہ میرا تہبند ہے میرا ادار بند ہے اسے تم بات کرو. آپ کتنی بار اپنا ادار بند کھولتے اور باتیں ہیں ساتھیوں؟ کبھی آپ نے اس ہاتھ کی نبر پر غور کیا؟ تو وہی قبول تو نعمت اللہ لا تحصوها. اسی لیے اس حدیث میں کیا کہا گیا؟ ابو لک بنعمتی کا علی. اے اللہ تعالیٰ تیری جتنی نعمتیں ہمارے اوپر ہیں ان تمام نعمتوں کا میں اعتراف کرتا ہوں کہ آپ نے ہمیں دیا. وابو بذنبی. لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہے کہ میں نعمتوں کا شکریہ نہیں ادا کر پا رہا ہوں بلکہ شکر ادا کرنے کی بجائے میں کفران نعمت کر رہا ہوں. یہ آنکھ کی نعمت ہے اس سے جو چیز نہیں دیکھنا چاہیے میں وہ دیکھ رہا ہوں. یہ ہاتھ کی نعمت ہے اس سے جو نہیں پکڑنا چاہیے اس سے وہی چیز میں پکڑ رہا ہوں. یہ زبان کی نعمت ہے اور زبان انسان کے جسم میں دل کے بعد سب سے بڑی نعمت ہے. انسان کے جسم میں دل کے بعد سب سے بڑی نعمت. اسی لیے تو آپ نے بیان فرمایا لا یستقیم ایمان عبد حتی یستقیم قلبہ ولا یستقیم قلبہ حتی یستقیم لسان. کسی بندے کا ایمان مکمل نہیں ہو سکتا یہاں تک کہ اس کا دل درست ہو اور کسی کا دل اس وقت تک درست نہیں ہو سکتا یہاں تک اس کی زبان. لیکن اس زبان سے کتنے گناہ کرتے تھے میرا ساتھی سے تو نہیں. تو ابو میرے امتی کا علیہ و ابو بذنبی. ان تمام چیزوں کے بعد اعترافات کے بعد بندہ کیا کہہ رہا ہے؟ آج چیزوں کے اعتراف کیا اللہم انت ربی. اے اللہ تو میرا رب ہے. لا الہ الا انت تیرے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. خلقتنی آپ ہی نے ہمیں پیدا کیا ہے. وانا عبد. اے اللہ میں تیرا بندہ ہوں اور تیرے عہد پر جتنا ہم سے ہو سکا اس پر میں قائم ہوں. میں تیری تمام نعمتوں کا اعتراف بھی اقرار بھی کر رہا ہوں اور اس کے ساتھ ساتھ اپنے گناہ کا بھی اعتراف کر رہا ہوں. ان آج کے بعد ہم بندہ کیا کر رہا ہے؟ فاغفر لی. اے اللہ تعالیٰ آپ مجھے بخش دے. فاغفر لی. اے اللہ تعالیٰ مجھے کیوں پھر بھی عاجزی کر رہا اس کے آگے؟ فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ. اس لیے کہ گناہوں کو بخشنے والا تیرے علاوہ اور کوئی نہیں. نہ کوئی نبی کسی کے گناہ کو بخش سکتا ہے, نہ کوئی ولی کسی کے گناہ کو بخش سکتا ہے, نہ کوئی حاکم, کوئی وڈیرا, کوئی جاگیردار کسی کے گناہوں کو نہیں بخش. گناہ بخشنے والا کون ہے؟ صرف اور صرف اللہ ہے. اسی لیے بندہ کہتا فاغفر لی. اے اللہ تعالیٰ تو میرے گناہوں کو بخش دے. فَإِنَّهُ لَا يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا أَنْتَ. اس لیے کہ تیرے علاوہ گناہوں کو بخشنے والا. امام ابو داؤد رحمہ اللہ اپنی سنن میں, امام ترمذی رحمہ اللہ اپنی سنن میں اور دیگر علماء کرام حضرت علی رضی اللہ کا فرمان نقل کرتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بار ایک جانور کو بگایا, اس کے ارکاب میں اپنا پیر رکھا تھا, کہا سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإن مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. سبحانك إني ظلمت نفسي فاغفرني إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. أي الله تو بڑا عظيم ہے, تو بڑا پاک. ہم نے اپنے اوپر بہت ظلم کیا تو مجھے بخش دے. اس لیے کہ تیرے علاوہ گناہوں کو کوئی بخشنے والا نہیں ہے. یہ کہا اور مسکرا دیا, ہنسنے لگے. ان کے شاگرد نے پوچھا کہ حضرت آپ ہنسے کیوں ہیں؟
کہا اس لیے کہ ایسے ہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ہنس دیا اور مسکرا دیا. جب ہم لوگوں نے پوچھا اے اللہ کے رسول آپ ہنس کیوں رہے ہیں تو آپ نے فرمایا اس لیے کہ ان اللہ لا یرجو من عبد, اللہ تعالیٰ اپنے اس بندے سے بہت خوش ہوتا ہے, اللہ تعالیٰ اپنے اس بندے کو بہت پسند کرتا ہے جو اس دعا کو پڑھتا ہے. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میرا بندہ جانتا ہے کہ میرے علاوہ کوئی گناہوں کو بخشنے والا نہیں ہے, لہذا میں اس کے گناہوں کو بخش دے رہا. تو ساتھیوں کہنے کا مطلب یہ ہے سید الاستغفار, اس کے معنی اور مفہوم اور اس کے اوپر جو وعدہ ہے اس کو سمجھ کر کے اس پر یقین رکھ کر کے جو انسان دن میں پڑھے گا, اگر صبح کو پڑھتا ہے اور شام ہونے سے پہلے اس کا انتقال ہو جائے تو وہ جنتی ہے, اور شام کو پڑھ لے صبح ہونے سے پہلے اگر اس کا انتقال ہو جائے تو وہ جنتی ہے. اسی لیے ہم نے کہا کیا خوب, کاش کے جو اس سال کے چند دن باقی رہ گئے ہیں ہم اور آپ اس ذکر کو, اس دعا کو بکثرت اپنے نامۂ اعمال میں جمع کر لیں, تاکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کے حقدار ہو. طوبی لمن وجد فی صحیفته استغفار کثیر, کتنا اچھا ہے وہ شخص جس کے نامۂ اعمال میں بہت زیادہ استغفار پایا جائے. ایک اور حدیث میں آپ نے بیان فرمایا من سر رہو, جس کو یہ چیز پسند ہے کہ اس کا نامۂ اعمال قیامت کے دن اسے خوش کر دے تو وہ بکثرت استغفار پڑھتا رہے, استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ, سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیہ. اشہد ان لا